बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे आप? आई होप यू वेरी वेल। क्या आप जानते हैं हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम की किताब को ईसाइयों ने क्यों बैन किया? आखिर इसकी वजह क्या रही होगी? आज भी क्यों हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम की किताब के ऊपर ऑब्जेक्शन उठाया गया है? दोस्तों, आप और हम भले ही आसमानी 4 किताबों के बारे में सुनते आ रहे हैं, जिसको आप जानते हैं ज़ुबैर, तौरात, इंजील और कुरान। 4 आसमानी किताबें हमारे नबियों के ऊपर उतारी गई थी। क्या आप जानते हैं कि अल्लाह पाक ने अपने नबियों के ऊपर और भी किताबें उतारी थी? ये बात अलग है कि वो अदर्स किताबें इन किताबों की तरह फेमस और मशहूर नहीं है। हिस्ट्री के अलावा उन किताबों के बारे में लोग जानते भी नहीं हैं, और इन 4 किताबों की तरह और किताबों की इतनी वैल्यू भी नहीं है। और उन किताबों को सहीफे के नाम से जाना जाता है। बाइबल जो ईसाइयों की एक किताब है, इसके अंदर इस खास पैगंबर का जिक्र मिलता है। उस किताब के अंदर हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम का नाम भी आया है। बाइबल के अंदर हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम को इनोक कहा गया है, और उनके ऊपर नाजिल होने वाली बुक का नाम बुक ऑफ इनोक कहा गया है। हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम बहुत ही अच्छी और ऊंची पर्सनालिटी के मालिक थे। उनकी किताब के तो क्या ही कहने, कुछ लोगों ने इनकी किताब को मिस्ट्री कहा है, और इनकी किताबों में बहुत से राज, बहुत से पहेलियां छुपी हुई हैं, और लाखों कोशिश करने के बाद भी उनकी किताब का कोई भी पता नहीं लगा पाया है, और ना ही उनको सोल्व कर पाया है। हालांकि बाइबल और तौरात में ऐसी बहुत सी बातें हैं, इनको आज तक किसी ने भी सोल्व नहीं किया है। जो अलग अलग नबियों के ऊपर नाजिल की गई थी, भी इन किताबों में उसको ऐड नहीं किया गया, बल्कि यहूदियों और ईसाइयों ने इस किताब के ऊपर पाबंदी ही लगा दी है। अब ये बात भी सोचने की है, उन्होंने ऐसा क्यों किया और क्यों इससे इनको दूर रखा गया है, उस किताब को दुनिया से छुपाया गया है। चलो करते हैं स्टार्ट इस वीडियो को और जानते हैं उन छुपे हुए राजों के कोई आखिर वो राज क्या है जो दुनिया से अब तक छुपाए गए हैं। ये किताब आज से 200 साल पहले आई थी, और बहुत सर्च करने के बाद ये बात सामने आई कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 200 साल पहले की है। यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 200 साल पहले किताब लिखी जा चुकी थी। बल्कि इस किताब के बारे में ये भी कहा गया है कि ये कंप्लीट किताब नहीं है। इसका ये मतलब है जिसने इस किताब के बारे में लिखा है वो कहीं और से लेकर लिखा गया है, और 100 ईस्वी में जाकर इस किताब से ही इसका नाम मिटा दिया गया है। और इस किताब के अंदर कुछ ऐसी चीजें मौजूद थीं का जवाब यहूदी और बाइबल के पास भी नहीं था। कुरान उस वक्त नाजिल ही नहीं किया गया था, वरना कुरान के जरिए सब कुछ पता चल जाता। हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम हिस्ट्री में एक मिस्टीरियन पर्सन रहे हैं, इसीलिए उनके बारे में इस्लाम में भी कुछ ज्यादा डिटेल में मौजूद नहीं है, लेकिन फिर भी इनका नाम खास और अहम पैगंबरों में शुमार किया जाता है। इनका जिक्र कुरान मजीद में भी आया है, और बाइबल में भी इनके बारे में बताया गया है। आदम अलैहिस्सलाम और हजरत सीस अलैहिस्सलाम से इनकी नस्लें हैं। आपके वालिद का नाम यादर था, और आपका एक बेटा भी था, और जिसका नाम मदशलेह था। और आप इस दुनिया में 365 साल तक जिंदा रहे, और आप हजरत नूह अलैहिस्सलाम के परदादा थे। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के 500 साल के बाद आप इस दुनिया में भेजे गए, और आपके ऊपर 30 के करीब सहीफे नाजिल किए गए हैं। और फिर 365 साल के बाद आपको आसमान पर उठा लिया गया, और 30 सहीफों में से लोगों के पास जो इराक के आसपास रहा करते थे कि इनका ताल्लुक शुमेरियन सिविलाइजेशन से था। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 3000 साल पुरानी होगी। जो इराक था ये एक सुमेरियन तहजीब है, इसको दुनिया में सबसे ज्यादा पुरानी तहजीब कहा गया है, बल्कि ये सभ्यता अपने दौर में सबसे ज्यादा आगे थी। और कहा जाता है कि इन्हीं लोगों ने दुनिया को सबसे पहले लिखना सिखाया था। और इनके अंदर एक बहुत ही अजीब चीज भी आई है, इनके अंदर एक मखलूकात भी हुआ करती थी जिसका नाम अनूना हुआ करता था। और बुक ऑफ इनोक में इसको निफिस भी कहा गया है, जिसको बाइबल में हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम के बारे में आया है कि हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम आसमान पर गॉड की तलाश में निकले थे, और गॉड ने उनको आसमान पर ही रोक लिया था। और हदीस में भी इस बात का जिक्र मौजूद है कि हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम को अल्लाह पाक ने आसमान पर ऐसे ही उठा लिया था। इस्लाम की किताबों में भी इस बात का जिक्र मौजूद है कि यहाँ तक कि जब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेराज की रात सफर पर गए, तो वहाँ चौथे आसमान पर आपकी मुलाकात हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम से हुई थी। इस्लामिक हिस्ट्री में भी आया है कि हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम को फरिश्ते इंसान की शक्ल में आसमान की तरफ ले गए थे। फिर वहीं पर हजरत इदरिस अलैहिस्सलाम की रूह को कब्ज कर लिया गया था, और उनके रहने की जगह चौथा आसमान ही है। और अब सोचने की बात यह है कि अब एक इंसान जिस्म के साथ ऐसा कैसे हो सकता है।
یہ تو اللہ رب العزت ہی بہتر جاننے والے ہیں، لیکن اس بات کا جواب ابھی تک کسی کے پاس بھی موجود نہیں ہے جس کو آج کی دنیا کے لوگ بھی تلاش کر رہے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ کسی انسان کو یوں آسمان پر اٹھا لیا گیا اور اس کتاب کو 5 حصوں میں بانٹا گیا ہے، اور پہلے حصے میں ہے واچر، یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 300 سال پہلے لکھی جا چکی تھی، اور اس کتاب میں 200 فرشتوں کا ذکر آیا ہے اور ان کی باتوں کو ریکارڈ کیا گیا ہے، اسی لیے ان کا نام، اس کتاب کا نام واچرز پڑ گیا تھا۔ اس کتاب کے مطابق حضرت ادریس علیہ السلام کے والد کے دور میں 200 فرشتے تھے اور اس کا نام واچرز تھا، اور وہ سارے فرشتے ایک پہاڑ کے اوپر اترے، اور اترنے کے بعد ان سب کا ایک سردار ہوا کرتا تھا۔ سبھی فرشتوں نے کہا کہ ہم انسانی نسل کو پوری طرح تباہ اور برباد کر دیں گے، اور پھر انہی واچرز نے لوگوں کو نئے نئے گناہ میں ڈالنا شروع کر دیا، انسانوں کو بدلنا اور ان کو جانور سے ملاپ کروانا، تلوار، ڈھال اور زیور، یہ ساری چیزیں انسانوں کو سکھا دی گئی تھیں، اور ان کا یوز، ان کا استعمال کس طرح سے کیا جاتا ہے یہ بھی بتا دیا گیا تھا ورنہ انسان ان سے پہلے ان میں سے کسی بھی چیز کو نہیں جانتے تھے اور نہ استعمال کرتے تھے، اور اس کتاب کے مطابق ہی شیطان نے انسان کو یہ سب سکھایا تھا، اس سے پہلے نہیں جانتے تھے اس سب کے بارے میں، تاکہ انسان آپس میں لڑنا شروع کر دیں، اور سونے کا یوز کرنا بھی انہی نے انسانوں کو سکھایا تھا، سونے کو پہننا بھی سکھایا، اور پھر اس پہننے کے اوپر لڑائی کی وجہ بنی، اور اسی مخلوقات نے انسانی عورتوں کے ساتھ بھی گندا تعلق قائم کیا۔ پھر ان دونوں کے ملنے سے جو مخلوقات پیدا ہوئی تھی وہ نہ ہی تو انسان کی طرح دکھتی تھی اور نہ ہی جانور کی طرح دکھائی دیتی تھی، وہ مخلوقات بالکل ہی الگ تھی، وہ بہت لمبے تھے، چوڑے تھے اور بہت طاقتور ہوا کرتے تھے، شریر تو آدھا انسان کا ہوا کرتا تھا اور آدھا جانوروں کا بھی ہوا کرتا تھا۔ آج اس مخلوقات کو نفل مس عجیب مخلوقات کے نام سے بھی جانی جاتی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ کچھ ایسی بھی مورتی بنا دی گئی تھی جو نہ تو انسان کی شکل میں تھی اور نہ ہی جانور کی شکل میں ہوا کرتی تھی، اور انہی سے یہ مخلوقات وجود میں آئی تھی۔ اب بات کرتے ہیں کہ بائبل اور یہودیوں نے تو اس بات کو کلیئر کر ہی دیا ہے، لیکن اسلام کے مطابق اس بات کو سچ نہیں مانا گیا ہے، کیونکہ اسلام کے مطابق فرشتے ایسا کر ہی نہیں سکتے، فرشتے تو معصوم ہوتے ہیں، یہ تو شیطان کا کام ہوتا ہے کہ انسان کے لیے بدکاری پیدا کرنا، فرشتوں کا نہیں، فرشتے ایسا کرنا تو دور سوچ بھی نہیں سکتے، جبکہ کہیں پر بھی یہ نہیں لکھا گیا کہ فرشتے میل اور فیمیل ہوتے ہیں تو وہ انسانوں کے سمپرک میں کیسے آ سکتے ہیں۔ اگر یہ بات ہے کہ ایسا کیا گیا ہے تو وہ جنات بھی کر سکتے ہیں، فرشتے یہ نہیں کر سکتے، کیونکہ جو شیطان کی نسل ہے اور وہ جن ہی تو ہوتے ہیں، اور شیطان لوگ یہ سب کر سکتے ہیں، شیطان کی نسل ہی جن ہوتی ہے، اور بک آف دا واچر میں جو یہ ذکر آیا ہے اس کو شیطان اور اس کی کمیونٹی کے لوگ ہی مانے گئے ہیں، کیونکہ ہسٹری میں جو قوم عاد کا ذکر موجود ہے جو بہت ہی لمبے چوڑے اور طاقتور ہوا کرتے تھے، وہ انہی واچرز کی بچی ہوئی نسلیں بتائی جاتی ہیں، جس کو اللہ رب العزت نے اپنے عجاب سے ختم کر دیا گیا تھا، اور اس کو دیکھ کر اور سن کر یقین کرنا ہی مشکل ہوتا ہے کہ کیا انسانی نسل ایسا بھی ہو سکتی ہے، ایسا بھی کر سکتی ہیں، جس پر یقین کرنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ اس بک کے اندر ایسے بہت سارے واقعات موجود ہیں، جیسے قیامت کے نشانی، قیامت سے پہلے ایک انسان کا آنا جس کو اللہ کا بیٹا کہا گیا، جیسے مسیح، عیسیٰ یا پھر گوڈ کے نام سے ہے، یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بات کی گئی ہے، اور اس بک کے 4 پارٹ فلسطین سے برآمد کیے گئے تھے، اور اس میں لکھا گیا تھا کہ ہمارے آسمان سے جڑی ہوئی باتیں ہیں جس کا ذکر کیا گیا، اور یہ کہا گیا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو یہ نالج اس وقت دی گئی تھی جب انہوں نے آسمان کا سفر کیا تھا، اور انہوں نے آسمان کا سفر ایک بار نہیں بلکہ کئی بار کیا، اور بک آف دا ڈریم چوتھا حصہ بنی اسرائیل کے ساتھ حضرت ادریس علیہ السلام کو خواب میں دکھائی دی گئی۔ لکھنے والوں نے ہسٹری میں لکھا ہے کہ یہ کتاب کا حصہ حضرت نوح علیہ السلام سے بھی پہلے لکھا جا چکا ہے، اور اس کتاب کا 5واں حصہ بھی موجود ہے جس کا نام میسنجر آف اینوک ہے، اور اس کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے 200 سال پہلے لکھا جا چکا تھا، اس 5ویں حصے کے اندر دنیا داری کی اور نصیحتوں کی باتیں لکھی گئی، ہدایت، گمراہی، گناہ کا کیا انجام ہوگا، جنت اور دوزخ کیا ہے اور کیا ان کے کام ہیں، حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان اور ان کی کشتی کا ذکر بھی آیا۔ اگر یہ بھی سچ ہے کہ آسمان کی 4 کتابوں کے علاوہ باقی نبیوں کے اوپر جو کتابیں اتاری گئی تھیں ان کو صحیفے ہی کہا گیا ہے، اور اینوک ہی وہ بک ہے جو حضرت ادریس علیہ السلام سے جوڑی گئی ہے، یہ کتاب 200 سال پرانی کتاب، حضرت ادریس علیہ السلام کے بہت بعد اس کو وجود میں لایا۔ کتاب میں 4 آسمانی کتاب کا ذکر بھی موجود ہے، بھلے ہی اس بات پر یقین نہیں کیا جا سکتا، مگر حضرت آدم علیہ السلام کا ذکر، فرشتوں کا ذکر، حضرت ادریس علیہ السلام کا ذکر، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر
اور شیطان کا بننا اور بگڑنا، جنت اور دوزخ سبھی اس میں موجود ہیں۔ اب یقین کریں تو کیسے، اور یقین کرنا بھی صحیح ہے، اور نہ کریں تو یہ بک ایک پہیلی ہی بنی رہے گی جو آج تک بنی ہوئی ہے۔ لوگوں کی لاکھ سرچ کرنے کے بعد بھی اس کا آج تک کوئی سلوشن نہیں نکال پایا ہے، نہ ہی اس کی سچائی کا آج تک پتہ لگا پایا ہے، اور حضرت ادریس علیہ السلام ایک مسٹری ہی بنے ہوئے۔ اللہ رب العزت بہتر جاننے والے ہیں کہ کیا سچ ہے اور کیا غلط ہے۔ ہم تو صرف قرآن پر یقین کرنے سے بڑھ کر کوئی بھی ذکر صحیح نہیں ہو سکتا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کرنا، کمنٹس کرنا، شیئر کرنا اور چینل کو کرنا سبسکرائب۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔